बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4 दिसंबर 2019 बरोज़ बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी सऊदी अरब के हवाले से बाखबर रहना चाहते हैं, इस वीडियो को मुकम्मल देखिए। वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। बुध से मुख्तलिफ इलाकों में सर्दी की लहर। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में सर्दी की लहर बुध से शुरू होगी, जबकि वस्ती और शुमाली इलाकों में जुमा को अरूज पर पहुंच जाएगी। सुबक वेबसाइट के मुताबिक मौसमियात माहिर ज़ियाद अल जहनी ने कहा कि शुमाल से सर्द हवा की लहर का आगाज़ आज रात से होगा, जबकि बुध को मौसम में वाज़ेह तब्दीली नजर आएगी। ये लहर 13 दिन तक जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि अगले हफ्ते के वस्त में सर्दी की शिद्दत में कमी होना शुरू होगी, जिसके बाद अगले 13 दिन तक जनूबी हवा चलना शुरू होगी। दूसरी तरफ महकमा मौसमियात ने असीर और जजान के रिहायशियों को खबरदार किया कि आने वाले चंद घंटों में मूसलाधार बारिश और उसके बाद सैलाबी रेलों का कवी इम्कान है। महकमा मौसमियात ने बताया कि मक्का मुकरमा रीजन के अलावा बाहा में भी रात तक बारिश का खदशा है। महकमे ने खबरदार किया कि सैलाबी रेलों के वक्त वादियों से दूर रहें। तमाम नशेबी इलाकों में पानी भर चुका है, जबकि मजीद बारिश की वजह से ये इलाके खतरनाक हो सकते हैं। इधर सबतल जारा की वादी गनूना में सैलाबी रेले में बह जाने वाले 2 अफराद की तलाश जारी है, जबकि इमदादी टीमों ने तलाश का दायरा मजीद वसी कर दिया। महकमा शहरी दिफा ने कहा कि सैलाब में फंस जाने वाले 2 लोगों को बचाने की कोशिश करने वाले 2 लोग भी रेले में बह गए थे, मगर वो तैर कर बच जाने में कामयाब हो गए। नशा आवर पौधा स्मगल करने की कोशिश नाकाम। सऊदी रोड सिक्योरिटी फोर्स ने नशा आवर पौधा गात स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी। कार्रवाई के दौरान 2 अफराद गिरफ्तार हुए। अलुलेस रोड सिक्योरिटी फोर्स ने तरीक अल साहिल पर सफ़र करने वाले 2 मशकूक अफराद की गाड़ी से नशा आवर पौधे गात की 2800 गुठलियाँ बरामद की। रोड सिक्योरिटी फोर्स के मुताबिक जब्त की जाने वाली ममनुआ अशिया के अलावा 24,000 रियाल की रकम भी पकड़ी गई। एहलकार का कहना था कि हफार नामी इलाके के करीब सफ़र करने वाली एक गाड़ी पर रोड सिक्योरिटी फोर्स को शुबा हुआ तो गाड़ी को रोक लिया गया। तलाशी लेने पर गात और रकम बरामद हुई। गिरफ्तार होने वालों में एक शहरी जबकि दूसरा गैर मुल्की है। अंदाज़ा यही है कि गात फरोख्त करने वाला गैर मुल्की है, जबकि ख़रीदार शहरी है जो अंदरूने मुल्क सप्लाई का काम करेगा। वाज़ेह रहे कि यमन और इथोपिया समेत बाज़ अफ्रीकी ममालिक में नशा आवर पौधा गात बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया जाता है। वहाँ उसे उगाने और इस्तेमाल करने की इजाज़त है, जबकि सऊदी अरब और खलीजी ममालिक में इसे मंशियात में शुमार किया जाता है। सऊदी अरब में मगरब के बाद सूरज तलू होने का मामला। गुज़श्ता दिनों सोशल मीडिया में सऊदी अरब के मशरकी इलाके हफर अल बातन के शहरियों की तरफ से मुतअद्दिद वीडियोज़ शेयर की गईं, जिनमें शहरियों ने बताया कि सूरज गरूब होने के बाद मगरब की नमाज पढ़कर मस्जिद से निकले ही थे कि मगरब की समत सूरज दोबारा तलू हो गया। ताहम अब ये मामला हल हो गया है। तारीकी छाने के बाद अचानक रोशनी फैलने का राज माहिर मौसमियात ने बता दिया। आजल वेबसाइट से गुफ्तगू करते हुए माहिर मौसमियात डॉक्टर खालिद अल-ज़ाक ने यह मुअम्मा हल करते हुए बताया कि बाज़ औकात सूरज गरूब होने के बाद इसकी शुआएं दोबारा नजर आना शुरू होती हैं और यूं लगता है जैसे सूरज दोबारा मगरब से तलू हो रहा है। उन्होंने कहा कि हफर अल बातन में पेश आने वाला ये वाक़या पहला नहीं, बल्कि इससे पहले मुतअद्दिद शहरों में पेश आ चुका है। डॉक्टर खालिद अल-ज़ाक ने इसकी इल्मी वजह बताते हुए कहा कि सूरज गरूब होने के बाद इसकी शुआएं दोबारा तलू होते नजर आने के 2 सबब हैं। पहला ये कि ज़मीन के गिर्द फ़िज़ाई तह इंतहाई शफाफ हो, और दूसरा ये कि उफ़क़ में रतूबत और नमी की शरह मामूल से ज़्यादा हो। उन्होंने बताया कि जब ये 2 असबाब जमा होते हैं तो डूबने वाले सूरज की शुआएं उस पर पड़ती हैं तो ये आईने की तरह अक्स देने का काम करते हैं। अजीबो गरीब वाक़े की वजह से पूरे इलाके में खौफ व हिरास फैल गया, जबकि ट्विटर पर मुतअद्दिद लोगों की तरफ से मुख्तलिफ तावीलें दी गईं। शहरियों ने मुख्तलिफ इलाकों की वीडियोज़ शेयर करते हुए कहा कि तारीकी छा जाने के बाद अचानक सूरज की किरणें मगरब की समत उफ़क़ पर ज़ाहिर हुई, जिनसे उजाला फैल गया। डॉक्टर ज़ाक ने बताया कि ये नामुमकिन है कि सूरज डूबने के बाद दोबारा तलू हो, अलबत्ता ये ज़रूर मुमकिन है
کہ سورج ڈوب جائے اور اس کی شعاؤں کا عکس افق پر پڑے اور اس کی روشنی سے تاریکی میں اجالا ہو جائے۔ انہوں نے اطمینان دلاتے ہوئے کہا کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں، اگر ماحولیاتی اسباب جمع ہو جائیں تو بعض اوقات ایسا ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ واقعہ اس سے پہلے اگست میں مشرقی علاقے کے دیگر شہروں میں بھی ہو چکا ہے۔ سعودی عرب میں لاکھوں سال پہلے زندگی کے آثار دریافت۔ قومی محکمہ سیاحت و قومی آثار کے مطابق ملک میں 44 ملکی اور بین الاقوامی ٹیمیں آثار قدیمہ کی تلاش کے لیے کام کر رہی ہیں۔ سعودی عرب گزشتہ 5 سالوں کے دوران تاریخی مقامات پر ریسرچ کے حوالے سے دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو گیا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق محکمہ سیاحت و قومی ورثے کے ماتحت تحقیقی مطالعات کے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر عبداللہ الزہرانی نے بتایا کہ سعودی عرب نے مختلف علاقوں میں دریافت ہونے والے نوادرات کی نمائش کا سلسلہ شروع کیا ہے۔ روم میں ہونے والی نمائش 3 مہینے تک جاری رہے گی۔ سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے 52 نوادر نمائش کے لیے منتخب کیے گئے ہیں۔ اس سے پہلے یہ نمائش 16 عالمی شہروں میں منعقد کی جا چکی ہے۔ نئی تحقیق سے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ جزیرہ نمائے عرب کا بیشتر علاقہ سعودی عرب کے پاس ہے۔ یہ علاقہ انسانوں اور قدرتی حیاتیات سے آباد رہا ہے۔ یہاں 10 لاکھ سال پہلے تک زندگی کے آثار دریافت ہوئے ہیں۔ سعودی عرب دریاؤں اور سبزہ زاروں کا علاقہ تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ روم کی نمائش میں 326 شاہکار پیش کیے جائیں گے۔ سعودی عرب میں مختلف مقامات پر لاٹس دریافت ہوئی ہیں۔ ان میں سے 3 نمائش میں رکھے جائیں گے۔ ان کی تاریخ 4000 قبل مسیح پرانی ہے۔ باب کعبہ اور غلاف کعبہ نمائش کا اہم ترین حصہ ہوں گے۔ ملازم کی تنخواہ بینک میں جمع نہ کرانے پر کتنا جرمانہ ہوگا؟ وزارت محنت و سماجی بہبود نے وارننگ دی ہے کہ اگر کسی کمپنی یا ادارے نے اپنے ملازمین کی ماہانہ تنخواہ بینک میں جمع نہ کرائی تو اس پر 10,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ جتنے ماہ تنخواہ جمع نہیں ہوگی اس پر 10,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت محنت و سماجی بہبود نے قانون محنت کی خلاف ورزیوں اور ان پر سزاؤں کا چارٹ جاری کیا۔ قانون محنت کے لاہے عمل کی منظوری وزیر محنت نے دی۔ قانون محنت کی خلاف ورزی یا متاثرہ کارکنان کی تعداد کے لحاظ سے جرمانوں میں اضافہ ہوگا۔ اگر کمپنی نے کارکن خواتین کے لیے مناسب جگہ نہ مہیا کی تو ایسی صورت میں اس پر 25,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اگر کمپنی یا ادارے نے ملازماؤں کے لیے طہارت خانے مختص نہ کیے یا عبادت کے لیے جگہ کا انتظام نہ کیا تو ایسی صورت میں اس پر 20,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اگر کفیل نے ملازمت کی درخواست دینے والے سعودیوں کے درمیان امتیاز برتا اور اس پر یہ الزام ثابت ہو گیا تو بھی اس پر 20,000 ریال کا جرمانہ ہوگا۔ وزارت محنت نے تمام کمپنیوں پر ایک پابندی یہ بھی عائد کی کہ وہ ملازمین پر عائد کیے جانے والے الزامات کی حقیقت جاننے کے لیے تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دیں۔ اگر کسی ادارے نے اس کی پابندی نہ کی تو اس پر 15,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اگر کسی کمپنی یا ادارے نے ملازمت کے تحریری معاہدے کے بغیر کسی سے ڈیوٹی لی تو اس پر 1,000 ریال کا جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ 118 سال بعد منفرد سورج گرہن۔ خلائی اور فلکیاتی علوم کی عرب آرگنائزیشن کے رکن ڈاکٹر خالد الزاق کے مطابق سعودی عرب میں 26 دسمبر کو اپنی نوعیت کا منفرد سورج گرہن ہوگا اور ایسا 118 سال بعد ہوگا۔ عاجل ویب سائٹ کے مطابق ڈاکٹر خالد الزاق نے بتایا کہ دائرہ نما سورج گرہن جمعرات 26 دسمبر کی صبح شروع ہوگا۔ آئندہ اس قسم کا سورج گرہن 84 برس بعد دیکھا جا سکے گا۔ خالد نے بتایا کہ جو لوگ اس منفرد منظر کو دیکھنے کے خواہش مند ہیں وہ سعودی عرب کے علاقے الاحسا الحفوف میں جبل الاربا پر جا سکتے ہیں۔ الزاق نے دائرہ دار سورج گرہن سے متعلق بتایا کہ یہ گرہن اس وقت ہوتا ہے جب چاند کرۂ ارض سے دور ترین مقامات پر ہوتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ زمین کے اطراف چاند کا مدار بیضوی شکل کا ہوتا ہے۔ چاند کا حجم سورج کے حجم سے چھوٹا ہوتا ہے۔ چاند سورج کی پوری جسامت کو مکمل طور پر چھپانے کی قدرت نہیں رکھتا۔ ایسی صورت میں چاند کے سائے کا مخروطی سر کرۂ ارض کی سطح تک نہیں پہنچ پاتا، جس سے سورج کا درمیانی حصہ ان علاقوں میں چھپ جاتا ہے جو چاند کے سائے کی مخروطی دائرے میں آتے ہیں۔ کبھی کبھی گرہن کا دورانیہ 12 منٹ اور 30 سیکنڈ تک کا ہوتا ہے۔ چاند کو یہ فاصلہ طے کرنے میں جتنا وقت لگتا ہے اتنا ہی دورانیہ سورج گرہن کا بن جاتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے MGH اسٹوڈیو۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے
اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے. ہمیں کمنٹ کر کے یہ بھی بتائیے کہ آپ کس شہر اور کس ملک سے ہماری ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں.